کراچی کی سب سے گنجان اور قدیم آبادی لیاری جو کہ پیپلز پارٹی کا سیاسی گڑھ بھی ہے آگرہ تاش کالونی کی یونین کونسل نمبر 1 سیوریج کے ناقص نظام کے باعث گندگی کا ڈھیر بن گئی ہے اور تو اور سیوریج کا پانی گھروں میں بھی داخل ہو گیا تاہم یو سی چیئرمین تاج محمد صدیقی کے کان پر جوں تک نہیں رینگ رہی دو سال سے اوپر عرصہ ہو گیا نہ پانی کا نظام صحیح ہے نہ گٹر لین کا نظام صحیح ہے یہاں پہ جو اقتدار میں آیا وہ پوچھتا ہی نہیں ہے ان کے پاس تو میں بہت دفعہ گیا ہوں ان کو میں نے بولا ہے کہ بھائی علاقے کی حالت دیکھو کیا ہو رہی ہے انہوں نے کیا بولا کہ میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے میں جیتا ہوں میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے جو کچھ ہے پیپلز پارٹی والوں کے ہاتھ میں گندگی و غلاظت کے باعث جہاں علاقہ مکینوں کا جینا محال ہو گیا ہے وہیں وبائی امراض میں بھی تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے بالکل نظر انداز کیا جا رہا ہے پتہ نہیں ہمیں بھیڑ بکری سمجھ رہے ہیں کیا معاملہ ہے ان لوگوں کا مطلب ان کو نظر ہی نہیں آتے چھوٹے چھوٹے پھول جیسے بچے ہیں دیکھیں ہمارا حال گلیوں کا ہمارا سب کا ہر گھر میں چار بندے جو ہیں وہ بیمار پڑے ہوئے ہم اپلیکیشنیں دیتے ہیں ناظم ٹاؤن ناظم آپ کے ایم این اے ایم پی ایس آتے ہیں راؤنڈ کرتے ہیں لیکن عملی طور پہ کچھ بھی کام نہیں ہوتا یہاں لوگوں کی اکثریت چکن بنیا کا شکار ہے علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ منتخب نمائندوں نے بڑے بڑے دعووں کی بنیاد پر ووٹ تو حاصل کر لیے لیکن بنیادی مسائل حل نہ کر سکے وزیر اعلیٰ سندھ انتظامیہ کو علاقے میں صفائی ستھرائی کا حکم جاری کریں واضح رہے کہ اگر تاش کالونی کی آبادی 5 لاکھ سے زائد ہے کیمرہ مین فہیم بلوچ کے ساتھ رانا خالد محمود 92 نیوز کراچی